बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। हम किसी भी इनकम ग्रुप से हों, बहुत अमीर हों, कम अमीर हों, मुतवस्सित तबका हो या बिल्कुल लोअर इनकम ग्रुप हो, जिस बात की राहत आलमोस्ट सबको महसूस होती है वो औलाद है। और अगर ये मेल औलाद हो तो आमतौर पे माएँ और बाप मुँह से कहते नहीं हैं, पर उनसे बहुत सारी आरज़ुएँ, बहुत सारी तवक्कुआत बांध लेते हैं। उन्हें लगता है कि जब ये बड़े होंगे तो हमारे पाँव को धो धो के पिएंगे, ये बड़े होंगे तो हमारा ख्याल रखेंगे, ये बड़े होंगे तो हमारे पाँव के नीचे अपनी हथेलियाँ रखेंगे, ये बड़े होंगे तो जब लफ्ज़ अदा करेंगे तो उनमें हमारे लिए दुआ होगी। इनके होंठ अगर कुछ खुलेंगे, वाह होंगे, तो उसमें हमारे लिए मोहब्बत भरे जुमले होंगे। इनकी आँखें हमारे ख्वाबों को जिएंगी। ये तब ऊपर उठेंगी जब हम कहेंगे, ये तब नीचे होंगी जब हम कहेंगे। पर ये सारे ख्वाब और ये सारे ख्याल अधूरे रह जाते हैं जब बच्चे स्कूल के आखिरी दिनों में पहुंचते हैं और उस वक्त गुस्ताख हो जाते हैं। अगर कोई गुस्ताख नहीं होता तो वो आसपास के लड़कों की कहानियां सुन सुन के घर आने के बाद उसका रवैया बदल जाता है। ये रवैया उसको उस ढलवान पे ले जाता है जो नाखुशी से भरी हुई है। मैं अभी उसको दोज़ख से नहीं डरा, पर जब आप अपने माँ बाप की नाफरमानी का आगाज़ करते हैं तो इस ज़िंदगी में से खैर ख़त्म हो जाती है। आपके पीछे से दुआएं रुक जाती हैं और माँ और बाप की आंखों में आप बसने की बजाय आंसू बसने लगते हैं। तो आप सोचिए, जिस रिश्ते को आपने आंसू दे दिए वो क्या करेगा, वो आपको कैसे याद करेगा, कैसे दुआ देगा और कैसे आपके बारे में भला सोचेगा। इत्तेफाक ये कि इस वक्त मेरे सामने 3 सवाल हैं और तीनों इसी मौजू से मुताल्लिक हैं। यास्मीन ने कहा, सर औलाद की नाफरमानी से बचने का क्या हल है, कुछ समझ नहीं आ रहा। अरसलान ने कहा कि सर बच्चे स्कूल गोइंग हों और वो मोबाइल पे ज़िद कर रहे हों तो क्या उनको दे देना चाहिए। उनकी अम्मा का ये कहना कि अगर नहीं दोगे तो ये गुस्ताख हो जाएंगे। जो तीसरा सवाल है वो के भाई का है। वो कहते हैं कि ज़िंदगी में कई ऐसे मोमेंट आए जब मैंने अपने माँ बाप की नाफरमानी की। अब मैं अकेले में रोता हूँ, डरता हूँ कि आखिरत में मेरे साथ क्या होगा। अगर मेरे माँ बाप ने मुझे माफ़ ना किया तो मेरा क्या बनेगा। खातिन हज़रात, ये तीनों सवाल एक लम्हे को हम यहीं रख देते हैं और अल्लाह के रसूल के ज़माने में चलते हैं। एक साहब जिनकी जान कनी का आलम था, यानी जान निकलने वाली थी और निकल नहीं रही थी, जान फंसी हुई थी और सख्त अजियत में और तकलीफ़ में, और अल्लाह के रसूल तक उनकी ये बात पहुंची तो आपने जो बात फरमाई थी कि इसकी माँ से को ऐसे माफ़ कर दे, और उनकी माँ ने उसको माफ़ नहीं किया था। उसने इतना जुल्म कमाया था, इतना उनको तंग किया था। इनफैक्ट ये जैसे जैसे उम्र गुज़रती है, वो जो आपके सख्त लफ्ज़ होते हैं, सख्त रवैये होते हैं, नाफरमानी और बदतमीज़ी होती है, अगर ज़िंदा माँ बाप के पाँव पड़ के वो लड़का या लड़की उनको मना नहीं लेता, कायल नहीं कर लेता, माफ़ नहीं करा लेता, तो मानो दुनिया भी गई और आखिरत भी गई। तो आप प्यारे लोगों, आप उम्र के जिस हिस्से में भी हों, आपकी माँ और बाप को आपसे राज़ी रहना चाहिए, होना चाहिए। अगर उम्र के किसी भी हिस्से में आपसे ऐसी कमी बेशी हुई हो, ऐसी गुस्ताखी हो गई हो, अव्वल तो ये होनी नहीं चाहिए, क्योंकि जिसने ये गुस्ताखी की होती है, बिलीव मी, मैंने अपनी आंखों से ये देखा है होते, उनकी औलाद उनके आगे बोलती है, उनकी लाग उन्हें उसी तराजू पे तोलती है। उन्हीं तारीख़ में कहानियाँ सुनाई जाती हैं कि अगर किसी ने अपनी माँ और बाप के लिए कोई लकड़ी का बर्तन रखा या कांच की जगह मिट्टी का बर्तन रखा, तो उन्हीं में से किसी बेटे और बेटी ने कहा, अम्मा ये कहाँ से लिया था, मैंने तुम्हारे भी तो लेना है। यानी ये मकाफ़त अमल है जो ज़रूर हो जाता है। इसलिए बेहतर ये है कि माँ और बाप के पर्दा करने से पहले, देखें माँ बाप के लिए हमारी पंजाबी में ये लफ्ज़ मरने का इस्तेमाल ही नहीं होता, पर्दा करना कहा जाता है। पर्दा करने होते दुनिया से जब वो चले जाए, तो उससे पहले उनको मना लेना चाहिए, उससे पहले उन्हें कायल कर लेना चाहिए, उनके पाँव पड़ जाना चाहिए। कभी आपने कोई गुस्ताखी की हो, नाफरमानी की हो, घर छोड़ के चले गए हों,
اپنی مرضی سے شادی کر لی ہو, کچھ بھی ایسا جس سے ان کو دکھ پہنچا ہو, تکلیف پہنچی ہو. دکھ پہنچانا اور تکلیف دینا اولاد کا استحقاق نہیں ہے, یہ نامناسب ہے, یہ ناروا ہے, یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے. تو تینوں صورتوں میں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. کہ بھائی نے جو پوچھا تو کہ بھائی اپنی اماں سے یا ابا سے, جس کو بھی آپ نے زیادہ تنگ کیا, اللہ نے ان کو دل بڑے نرم دیے ہوتے ہیں. ایک دن کوشش کریں, 2 دن کوشش کریں, تحفوں کی بارش کر دیں, محبت کی بارش کر دیں, ان کے ہاتھوں کو چومیں. اگر اماں اجازت دیتی ہے تو ان کے ماتھے کو چومیں, چونکہ جب بڑے ہو جاتے ہیں پھر ماں کی گالوں کو چومنا ذرا اٹ لکس آکورڈ, تو ماتھے کو چومیں, ان کے پاؤں کو چومیں. میں تو ایسے کئی لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو اب بھی جب گھر جاتے ہیں تو اس بات کا لحاظ کیے بنا کہ کوئی بیٹھا ہے یا نہیں, وہ اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھ کر ان قدموں کو چوم لیتے ہیں, چاہے ایڑیاں پھٹی ہوں, چاہے میلے ہوں. اچھا اس لمحے ماں پہ کیا بیتی ہوگی, کبھی اس کا سوچا آپ نے؟ اس لمحے باپ پہ کیا بیتی ہوگی جب جوان اولاد جو گستاخی کر سکتی ہے, نافرمانی کر سکتی ہے, دور جا سکتی ہے, اوائڈ کر سکتی ہے, وہ آپ کے ساتھ جڑی بیٹھی ہو, اور اس کے ہونٹوں پہ, اس کی آنکھوں میں, اس کے انگلیوں کے پوروں میں آپ ہوں, تو آپ سوچیں اس وقت آپ کی زندگی, آپ کو نہیں لگتا کہ آپ جینے لگ جاتے ہیں؟ آپ کے لفظوں میں شیرینی آ جاتی ہے, آپ کی دعاؤں میں تاثیر بڑھ جاتی ہے. ماں اور باپ تو وہ زندہ پیر ہیں کہ جن کی رب موڑتا نہیں ہے. لوگ تو ایسے پیروں کو ڈھونڈتے رہتے ہیں جن کے گھر میں زندہ ہیں ماں اور باپ. ان کی آنکھوں میں, ان کے لفظوں میں رہنا سیکھ لیجئے. دنیا کی کوئی طاقت آپ کو شکست نہیں دے سکتی. جو آپ کو چاہیے ان کے ہونٹوں میں ڈال دیجئے. آپ سوچیں کہ اللہ تو بچے اور بچی کے ہونٹوں سے نکلی بات کو رد نہیں کرتا, تو وہ ماں اور باپ جن کے بال بھی تھوڑے تھوڑے سفید ہو جاتے ہیں, اللہ ان کی حیا, پھر یہ رتبہ رب نے ان کو دیا ماں باپ بنانے کا, تو ان کی بات کو وہ رد نہیں کرتا. اس لیے ایسا کبھی ہو جائے تو اپنی آخرت, آخری سانس سے پہلے توبہ کا وقت ہے. آخری سانس کب ہے ہم کو نہیں علم ہوتا. یہ مت سوچئے کہ 80 سال کا ہو جاؤں گا, 85 سال کا ہو جاؤں گا تو میں توبہ کر لوں گا. مانو کہ رب آپ پہ مہربان ہو رہا ہے, وہ چاہتا ہے کہ آپ استغفار کرو, ان کے پاؤں پڑو, ان سے اپنی غلطیاں بخشواؤ. یہ غلطی آپ کی بیوی سے ہوئی ہو تو بھی آپ کی غلطی ہے, یہ غلطی آپ کی اولاد سے ہوئی ہو تو بھی آپ کی غلطی ہے. دونوں صورتوں میں ہاتھ باندھنے, ہاتھ جوڑنے آپ ہی نے ہیں. آپ یہ کام کر لیجئے, آسان ہے, زندگی سکھی ہو جائے گی. اچھا, نافرمانی سے بچنے کا جو حل ہے یہ تفصیل طلب ہے, اس پہ پھر کس روز بات کریں گے. اور یہ جو بچوں کو موبائل دینے کا, ابھی پھر یہ لاک ڈاؤن لگے گا, جب بھی چھٹیاں ہوں گی, تو جب بھی بچوں کو کوئی موبائل دیں, بہت عالی شان, بہت لیٹسٹ مت دیجئے. ایک بات اور یاد رکھیے گا, اب آنے والے دنوں میں بہت سے گھروں میں اب بھی یہ جو ٹی وی تھا آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا, فیس بک آؤٹ ڈیٹڈ. اب یہ نیٹ فلکس کا زمانہ ہے, اور نیٹ فلکس کی جو نسل ہے عام نسل سے بہت آگے. یہ لوگ سیزنز دیکھتے ہیں. اچھا, ان کے چوائس میں الٹی سیدھی فلمیں کم ہوتی ہیں, ان کے چوائس میں کیٹیگوریکلی وہ چیزیں ہوتی ہیں جو کبھی کبھی ان کے ٹیسٹ کو بناتی یا بگاڑتی ہیں, ان کے کریکٹر کو بناتی یا بگاڑتی ہیں, اور انہیں فیل کراتی ہیں کہ دے آر اہیڈ آف ادر پیپل. تو انفیکٹ یہ جب آپ درگزر کرتے ہو یا اس کو اوائڈ کرتے ہو تو چیزیں آپ کے ہاتھ سے نکل جاتی ہیں. بچوں کو موبائل کی جو آزادی ہے یا عیاشی ہے, اس کی ایک عمر ہے, وہ جب یہ میچور ہونے لگے اس سے پہلے آپ اپنے ساتھ بٹھا کے اپنی زیر نگرانی جو کام کروانا ہے. بہت سختی کریں گے تو بھی مسائل ہوتے. تو آپ کا اپنا موبائل آپ اس میں کچھ ریسٹرکشن کے ساتھ انہیں دے سکتے ہیں کلاسز کے لیے, اور اگر کچھ ڈرامہ ساتھ بیٹھ کے دیکھ لیں, دکھا دیں تو بھی یہ, یعنی اس کے حق میں ہوں, لیکن بالکل آپ ایک تازہ تیز چھری ان کے حوالے کر دیں, اسے وہ کھیلیں تو کچھ نہ کچھ تو کٹ جائے گا. اور جو چیز کٹتی ہے وہ ہاتھ انگلی نہیں ہے, وہ ایمان کٹتا ہے, وہ یقین کٹتا ہے, وہ محبت کٹتی ہے, وہ حیا کٹتی ہے, وہ لحاظ کٹتا ہے, وہ ویلیوز کٹتی ہیں, اور سب کچھ ہوتا ہے. چہرے خوبصورت, آنکھیں خوبصورت, ہونٹ خوبصورت, ہاتھ خوبصورت, پر آپ کا دل اور آپ کا دماغ ایمان سے اور پاکیزگی سے خالی ہو جاتا ہے. یہ بہت بڑا نقصان ہے, اور اس نقصان کو مت ہونے دیا کریں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.